هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صدق الله مولانا العظيم وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام ليلة الذين إيمانا ومحتسبا لله لم يمت قلبه يوم تموت القلوب رواه ابن ماجه أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سب سے پہلے ہم سب دل کے گہرائیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اور کرنا چاہیے اس نے رمضان جیسا خیر و برکت والا مہینہ ہمیں عطا فرمایا جس کے آخری ایام چل رہے ہیں فتقم من النار یعنی جہنم سے آزادی کا وہ اشرہ جس کے چند دن باقی ہیں اللہ تعالیٰ گزرے ہوئے اوقات میں جو اس کے توفیق سے عبادتیں ہوئی اس کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور جو ایام باقی ہیں اس کے قدر کی توفیق عطا فرمائے ابھی بھی دو چار دن یہ بہت بڑی نعمت ہے ورنہ مرتے وقت اس بات کی حسرت ہوتی ہے کہ مجھے ایک دو لمحات کی بھی اگر مہلت ملتی تو بہت اچھا ہوتا چار دن تو بہت بڑی بات ہے اور دلیل کیا ہے اس کی سورہ منافقون کی آخری آیت ہے جب کوئی آدمی مرنے لگے گا تو اس بات کی خواہش کرے گا ربی لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین کے بارے میں آپ نے مجھ کو کچھ مہلت اور کیوں نہیں دی میں بھی خیر خیرات کر لیتا اور نیک بندے میں شامل ہو جاتا لیکن ولم یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها انسان کے وقت آنے کے بعد اس میں ایک لمحہ کی تاخیر اور دیر جلدی کچھ نہیں ہوتی اس لیے جتنے ایام باقی ہیں اس کو ہم غنیمت جانیں اور اس میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادتوں کی توفیق دی رمضان کے خصوص عبادتیں جیسے روزہ اور قیام اللیل یعنی تراویح اپنے علاقے میں اس کو تراویح کہتے ہیں اور عرب میں تراویح کی نماز کو قیام اللیل کہا جاتا ہے یہ دو اس مہینے کے خصوصی عبادتیں ہیں اور دونوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی من صام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه تو جو ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گزشتہ گناہ معاف فرماتے ہیں تراویح کے بارے میں ارشاد ہوا من قام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه تو جو ایمان اور ثواب کی نیت سے تراویح پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ سے گزشتہ گناہ معاف فرماتے ہیں تو شکر ہے اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے کچھ عبادتوں کی توفیق عطا فرمائی جیسے روزہ ہے نماز ہے قرآن کی تلاوت ہے اللہ کے وہ بندے جن کو اللہ نے اعتکاف کی توفیق عطا فرمائی یہ بہت اہم عبادت جس کو سنت مؤکدہ کہا گیا کیونکہ معتکف کی مثال ایسی جو اللہ کے در پر آ کر پڑا ہوا ہو اور جب تک باری لاکھ میری بخشش نہیں فرمائیں گے میں اپنے در سے ٹلنے والا نہیں ہوں آپ کے گھر سے ہٹنے والا نہیں ہوں یہی وجہ ہے کہ سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے آخری اشرے کے اعتکاف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بھر اہتمام فرماتے رہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ عبادتیں ہم کو عطا فرمائے اس کے بعد پھر اس کا انعام اور بدلہ ملنے والا ہے عید کے دن یہی وجہ ہے کہ عید کے پہلے کی جو رات ہے اس کو لیلۃ الجائزہ کہا گیا حدیث میں جائزہ کا کیا مطلب بدلے کی رات انعام کی رات جس کو ہم نے شاپنگ کی رات بنا دیا ہے ہماری پوری رات شاپنگ کے اندر جاتی ہے اور باضابطہ اعلان آتا ہے بعض مقامات پر
آج چاند رات ہونے کی وجہ سے دکانیں دیر رات تک کھلی رہے گی، وہ شامی کی رات نہیں ہے، حیرت جائزہ یعنی عبادت کی اور اللہ سے لینے کی رات ہے۔ اور اسی لیے حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث شروع میں پڑھی گئی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ایمان کے ساتھ اور اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے عیدین کی دونوں راتوں میں عبادت کرے گا تو اس کا دل اس دن نہیں مرے گا جس دن عام لوگوں کے دل مر جائیں گے۔ من قام لیلتین عیدین ایمانا محتسبا للہ لم یمت قلبہ یوم تموت القلوب، جس دن دل مر جائیں گے اس دن عیدین کے رات میں عبادت کرنے والے کا دل نہیں مرے گا۔ اور مذہب اسلام میں دو ہی عیدیں ہیں، بعض لوگوں نے جمعۃ الوداع کو بھی عید بنایا، رمضان کا ہی جمعۃ الوداع ہے آخری جمعہ، اس حدیث میں اس کا ثبوت نہیں ہے کہ جمعۃ العید جمعۃ الوداع ایک مستقل کوئی عید ہو، بعض لوگ اس کے لیے نئے ڈریس سلاتے ہیں اور بڑا عجیب و غریب اہتمام، جمعہ رمضان میں آتے ہیں ابھی آخری جمعہ ہے اس کے لیے الگ سے کوئی فنکشن اور پروگرام نہیں ہے۔ بہت عیدیں ہوتی تھیں پہلے تو، بزرگوں کی عید، چلے کی عید، چھٹی کی عید، ختنہ کی عید، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لکل قوم عید وہذا عیدنا، ہر قوم کے لیے اللہ نے عید اور خوشی کا دن عطا فرمایا اور یہ ہماری عید۔ اسلام میں دو ہی عیدیں ہیں، ایک عید الفطر اور دوسرے عید الاضحیٰ، اور اس پر بھی آپ غور کیجئے یہ عیدیں اللہ نے ہم کو کیوں دی ہیں۔ عید الاضحیٰ یعنی بقرعید کی عید، یہ حج کے تکمیل کرنے پر، حج کے تکمیل ہونے پر انعام ہے، اور رمضان کی عید روزوں کے تکمیل ہونے پر انعام ہے۔ معلوم ہوا کہ اللہ کی طرف سے عبادتوں پر انعام دیا گیا، لیکن عام طور پر عید میں پیشکش وہ لوگ ہوتے ہیں جو نہ حج کرتے ہیں فرض ہونے کے بعد اور نہ رمضان کے روزے رکھتے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے کہ جب محنت و مزدوری نہیں کیا تو پھر اجر اور بدلہ کیسے اس کو ملے گا، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عیدین کے دن عطا فرمائے۔ اور مذہب اسلام وہ مذہب ہے کہ ہم خوشی میں بھی اور غم میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے احکام کے پابند ہیں، مکلف ہیں، ایسا نہیں کہ خوشی کے اندر ننگا ناچو جیسے کرسمس کے موقع پر عیسائی کرتے ہیں۔ اخبارات کی رپورٹ ہے کہ جتنے شباب اور شراب بے حیائی کرسمس کے موقع پر ہوتی ہے سال بھر نہیں ہوتی، عیسائیوں کا تہوار کرسمس، غیروں کا تہوار دیوالی وغیرہ میں آپ نے دیکھا اپنے پیسوں سے، اپنے ہاتھ سے اپنے پیسوں کو آگ لگائی جاتی ہے، یہ عید ہے یہ پروگرام۔ ہمارے پاس عید کیا ہے، خوشی میں بھی اور غم میں بھی اللہ کے پابند۔ اگر کسی کا نوجوان بیٹے کا انتقال ہو گیا کہو انا للہ و انا الیہ راجعون، کوئی مصیبت آ گئی، دکان کے اوپر نقصان پہنچا، مال چوری ہو گیا، حادثہ ہو گیا، قولوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کیا مطلب اس کا کہ ہم اللہ ہی کے، ہمیں اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، تو چھوٹی مصیبت ہے، ہم کو تو دنیا ہی چھوڑنی ہے ایک دن۔ اور جب اس کو سمجھ کر آدمی پڑھتا ہے تو اسی وقت سکون و اطمینان اس کو حاصل ہوتا ہے، اور اگر خوشی ملتی ہے تو خوشی میں ناچنے کی اجازت نہیں دی گئی، بلکہ خوشی فرمایا عید الاضحیٰ پر اور عید الفطر پر بھی اللہ نے دو دو چیزیں واجب کی۔ عید الاضحیٰ میں عید کی نماز اور اس کے بعد قربانی، فصل لربک وانحر، کہ آپ اپنے رب کی نماز پڑھیں اور اس کے نام پر قربانی کیجیے۔ اور عید الفطر میں دو چیزیں واجب، ایک صدقۃ الفطر کا ادا کرنا اور پھر نماز۔ تو معلوم ہے کہ خوشی ہو یا غم ہر صورت میں ہم اللہ کی طرف رجوع کریں گے۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں پر دو لوگ عید، وہاں کے لوگ عید کے دو دن مناتے تھے، کتابوں میں اس کے نام پہ آئے نیروز اور مہرجان، سال بھر میں دو عیدیں ہوتے تھے۔ حضور نے فرمایا کیا یہ، کہا کہ زمانے جاہلیت سے رواج چل رہا ہے کہ عید ہے اور اس کو عید سمجھتے ہیں لوگ، عید مناتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قد ابدلک اللہ بهما، اللہ نے ان کے بدلے میں تم کو دوسرے دن بدل دیے، اور عید الاضحیٰ اور عید الفطر عطا فرمائی۔ چنانچہ حدیث قدسی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ لیلۃ الجائزہ کے موقع پر، بدلے کے رات کے موقع پر فرشتوں سے فرماتے ہیں، فرشتوں
میرے اس مزدور کا کیا بدلہ ہوگا جس نے اپنی مزدوری پوری کی, جس نے ڈیوٹی پوری کی, اس کا کیا بدلہ ہوگا؟ کہ فرشتوں سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے, اللہ پابند ہے؟ جی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالی نے حضرت انسان کو پیدا کرنا چاہا تو فرشتوں نے کہا تھا آتا جاگی ہے میور سدفیا ویس کے کو دماغ, کیا آپ ایسے مخلوق پیدا فرمانا چاہتے ہیں جو زمین میں فساد کرے گی, مار دھاڑ کرے گی, خون ریزی کرے گی؟ اللہ نے فرمایا ان عالم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. انہیں فرشتوں سے اللہ مخاطب ہو کر فرما رہے ہیں کہ میرے وہ بندے جن کو دن میں روزے میں کھانے پینے سے روکا اور رات میں تراویح اور قیام لیل میں سونے سے روکا, اے میرے فرشتوں بتاؤ اس مزدور کی کیا مزدوری اور بدلہ ہوگا جو اپنی ڈیوٹی پوری کر چکا ہے؟ فرشتے عرض کریں گے کہ بارے اللہ اس کا بدلہ یہ ہے کہ اس کی اجرت اور مزدوری پوری پوری دے دی جائے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے میرے بندوں کو ان کے روزوں اور تراویح کے بنیاد پر بخش دیا, اب جب تک وہ ڈرتے رہیں گے تقوی طارت کی زندگی گزاریں گے میں ان کے منہ مانگے انعام دیتا رہوں گا. اس کو کہتے ہیں لیلۃ الجائزہ, بدلے کی رات. اس لیے اس رات بھی جیسے ہم نے رمضان بھر میں تراویح وغیرہ کا اہتمام کیا, لیلۃ الجائزہ جس کو چاند رات کہتے ہیں, اس رات بھی اللہ توفیق دے تو کچھ دعا, ذکر و اذکار, تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے اس کے اوپر فخر فرماتے ہیں, لیکن ہم لوگوں نے اس کو شاپنگ کی رات بنا دیا. کسی کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ مجھ صاحب شیر خورمہ پکانا حرام ہے کیا, بال بچوں کپڑے نہ لائیں گے, کس نے کہا یہ؟ قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج العباد والطیبات من الرزق. آپ فرما دیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زینت کی چیزیں جو بندوں کے لیے حلال قرار دی کس نے حرام قرار دیا؟ لیکن کیا ضروری ہے کہ لیلۃ الجائزہ ہی کے اندر اس کو خریدا جائے رمضان کے پہلے کے, یا لیلۃ الجائزہ سے پہلے جب اللہ موقع دے خریداری سے فارغ ہو کر اللہ کی عبادت اور بندگی میں لگ جائیں؟ بلکہ اسلام کی تو تعلیم یہ ہے کہ جو شخص حلال طریقے سے کما کر اپنے بیوی بچوں کے نان نفقے کا انتظام کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو صدقے کا ثواب عطا فرماتے ہیں. صدقے کا ثواب کیسا مذہب ہے الحمدللہ. حالانکہ بیوی بچوں کی پرورش تو ہمارے ذمہ داریوں میں فرائض میں ہے, لیکن فرمائیں کہ اپنے گھر والوں پر جو فرض کرتا ہے بشرطے کہ اسراف نہ ہو, تو اللہ تعالیٰ اس پر صدقے کا ثواب دیں گے. اسراف کیا؟ اسراف اور تفسیر یہ دونوں کام حرام ہیں. اسراف کا مطلب جہاں 10 روپے میں ضرورت پوری ہوتی ہے بلا وجہ کے 20 روپے لگا رہا ہے, یہ ہے اسراف. یعنی جائز کاموں میں ضرورت سے زائد خرچ کرنا اس کو اسراف کہتے ہیں, یہ حرام. اور تبذیر کا مطلب گناہ کے کام میں خرچ کرنا, جیسے پٹاخے داغ رہا ہے عید کی خوشی کے اندر یا کوئی اور گناہ کے کام کر رہا ہے, دونوں چیزیں حرام. قرآن نے کہا لا تصرفوا ان اللہ لا يحب المصرفین, فضول خرچی مت کرو, فضول خرچی کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں فرماتے. اور تبذیر کے بارے میں فرمایا ان المبذرین کان یقوان الشیاطین, فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. ترغیب و ترہیب میں علامہ منذر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک روایت نقل فرمائی ہے کہ عید کے دن اللہ تعالی فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ جاؤ تم زمین میں پھیل جاؤ, گلی کے چوراہوں پر, نکڑ پر, گلی کوچوں میں ادھر ادھر کھڑے رہو اور امت محمدیہ کو آواز دو, صدا دو کہ چلو ایسے بارگاہ کی طرف, ایسے رب کے دربار عالی کی طرف جو تمہیں اپنے اعمال صالح پر پورا پورا بدلہ دے گا. حدیث میں آتا ہے کہ اس آواز کو جن و انس کے علاوہ باقی ساری مخلوق سنتی. اللہ فرماتے ہیں جاؤ امت محمدیہ کے دعاؤں پر آمین کہو, ان کو مبارکباد دو, ان کو آخری اور مجدہ سناؤ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی عبادتوں کو قبول فرمایا اور انعام و اکرام کے لیے بلا رہا ہے. چنانچہ فرشتے گلی کوچوں پر ٹھہر کر ندا لگاتے ہیں اور وہاں پر جا کر جب عید کی نماز ادا کی جاتی ہے, چاہے مسجد میں ہو چاہے عیدگاہ میں ہو مسئلے کے اعتبار سے, لیکن اس وقت یہ فرشتے اس میں شریک رہتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو بخشے بخشائے اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ. معمولی بات ہے یہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے رمضان کا احترام کیا. اسی لیے ہمارے اکابر اور عارفین فرماتے ہیں کہ بعضوں کے لیے عید ہے اور بعضوں کے لیے بڑی. چنانچہ ابھی عید ہم قریب آنے والی ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے دو چیزیں ہم پر واجب فرمائی. ایک تو یہ کہ نماز عید سے پہلے صدقہ فطر کا ادا کرنا واجب ہے.
وفي اموالكم حق للسائل والمحروم، تمہارے مال کے اندر سوال کرنے والوں کا اور محتاجوں کا حق ہے، اور صدقہ فطر ہر اس شخص پر واجب ہے جس پر زکوٰۃ واجب ہے. اور صدقہ فطر کی مقدار کیا ہے؟ نصف سعا من بر او سعا من تمر او شعیر، یعنی آدھا سا گیہوں یا ایک سا کشمش یا کھجور وغیرہ. اب کھجور وغیرہ سے تو صدقہ دینے کا رواج ہی ختم ہو گیا ہے. مولوی سے مسئلہ پوچھے تو وہ کہتا ہے کہ کون سے گیہوں کھاتے ہیں، راشن کے کیا دکان کے، اس کو آسان سے آسان تر کر دیا 25-30 روپے میں، 50 روپے میں صدقہ فطر. آنا کہ اگر اللہ طاقت دیں تو ایک سا کھجور یعنی 3.5 کلو کھجور کا صدقہ ہونا چاہیے کم از کم. اگر اللہ توفیق دے تو 3.5 کلو کشمش کے پیسے کتنے ہوتے ہیں، لیکن کوئی ایک بھی آدمی آپ کو ایسا نہیں ملے گا. حدیث میں یہ نہیں ہے کہ صرف بس گیہوں کا صدقہ فطر دو. حضور کے زمانے میں نصف سا گیہوں کی اتنی قیمت ہوتی تھی جتنا کہ ایک سا کھجور کی ہوتی تھی. گیہوں مہنگے تھے، شارٹیج تھا اس زمانے میں، یمن وغیرہ سے آتے تھے، کھجور مدینے میں پیدا ہوتی تھی وہاں پر، تو دونوں کی قیمت ایک ہوتی تھی. آج دیکھو نصف سا گیہوں 30-40 روپے میں آتے ہیں اور 3.5 کلو کھجور 300-400 تو کم از کم لگی جائیں گے اگر تھرڈ کلاس کی کھجور خریدے. تو بہرحال صدقہ فطر کا اللہ نے واجب قرار دیا. اور کیوں؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر ہمارے روزوں میں کچھ کمی کوتاہی ہوئی ہو، اللہ تبارک تعالیٰ ان روزوں کے کمی کا اس صدقہ فطر کو کفارہ بنائیں گے. ایک تو یہ، اور طعام للمساکین، جو فقیر اور محتاج ہیں وہ بھی ہمارے خوشی کے اندر شریک ہو جائیں، ان کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے صدقہ فطر کو واجب قرار دیا. چنانچہ ہر صاحب نصاب پر واجب ہے، اور صدقہ فطر کے وہی مصارف ہیں جو زکوٰۃ کے مصارف ہیں. جن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ان کو صدقہ فطر ادا کیا جا سکتا ان کو دیا جا سکتا. مگر فرق یہ ہے کہ زکوٰۃ کے واجب ہونے کے لیے سال کا گزرنا شرط ہے، اور صدقہ فطر کے واجب ہونے کے لیے سال کا گزرنا شرط نہیں ہے. پھر عید کی صبح سے پہلے بھی اگر کسی کے گھر ایک نو مہمان آ گیا، نو زائد مہمان یعنی بچہ پیدا ہوا، اس کا بھی صدقہ فطر اس کے ولی کو ادا کرنا چاہیے. ایک صاحب مجھ سے مسئلہ پوچھ رہے تھے پرانے بات کی، مولانا جس بچے کو بس میں آدھا ٹکٹ لگتا ہے اس کو آدھا فطر آئے گا، تو کیسے مسائل پوچھتے ہیں. بس میں آدھا ٹکٹ لگتا ہے تو وہ آدھا فطر، ایسا نہیں ہے. ٹکٹ ہاف لگے یا فل یا ٹکٹ نہ لگے، ابھی پیدا ہوا بچہ اس کو ٹکٹ کہاں لگتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی صدقہ فطر ہے، اور یہ جان کا صدقہ ہے. یہ فقراء اور غرابی کو بہت کم لوگ ادا کرتے ہیں. زکوٰۃ کے بھی معاملے میں اگر شرعی طور پر حساب کر کے اگر زکوٰۃ ادا کی جائے، شاید ہماری امت کے اندر کوئی فقیر اور محتاج نہیں ملے گا. اور جو ملتے ہیں تو یہ پیشہ ور بھیک منگے ہیں، ان کی حرص کبھی ختم نہیں ہوتی، یہ ہمیشہ مانگتے ہی رہیں گے. پھر اسی طرح نماز عید کے پہلے میٹھی چیز کھا کر جانا سنت ہے. اب اپنے پاس شیر قورمہ پیتے ہیں، بلکہ بعض دیہاتوں میں ابھی بھی رواج ہے کہ چلو روزہ کھولنا ہے شیر قورمے کی کھجور سے. آج کون سا روزہ ہے بھائی؟ کہنے لگے وہ روزانہ کا جو افطار ہوتا تھا وہ 14 گھنٹے کا تھا، اور آج نماز عید سے پہلے جانے سے جو افطار ہے وہ 1 مہینے کا افطار ہے. ایسا کچھ بھی نہیں، یہ فالتو باتیں پبلک کی. میٹھی چیز کھا کر جانا سنت ہے، چاہے گلگلے کھائیے چاہے کھجور. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا قدر میں کھجوریں کھا کر جاتے تھے، 3, 5 یا 7 کھجوریں. لہٰذا اس نیت سے سنت کی نیت کر کے کھجوریں کھائیں اس کے پہلے، یہ ایک سنت زندہ ہوگی. پھر اسی طرح غیروں کے اور ہمارے تہوار میں فرق ہے، میں نے جیسے کہ ابھی ذکر کیا. غیروں کے پاس تو کیا ہے؟ لہو و لعب. اتخذوا دینہم لہوا و لعبا. اللہ نے ان کے بارے میں کہا قرآن مجید کے اندر کہ انہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لیا، منمانی کرتے ہیں، ناچتے ہیں، کودتے ہیں. ہمارے پاس نہیں، تواضع اور عاجزی کے ساتھ اللہ کی کبریائی بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے سر پر سجود ہو کر اپنے غلامی کا اعتراف کرنا ہے. لہذا ناشائستہ اور غیر مہذب عمل ہمارا قطعی نہیں ہونے چاہیے. ابھی میں کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا، اس میں تابعین کے کچھ اقوال نگاہوں سے گزرے. تابعی اس کو کہتے ہیں جنہوں نے ایمان کی حالت میں کسی صحابی کو دیکھا ہو. ان میں 2-4 باتیں ہیں، عرض ہیں. فرمایا کہ مومن کی عیدیں 5 ہیں. مومن کتنی کتنی ہیں؟ 5. اب آپ کہیں گے مولانا ابھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ 2 ہیں. اصل میں عید اگر کھانے پینے کا نام ہے تو روز عید کیجیے، ماشاءاللہ کوئی منع نہیں کرے گا آپ کو. عید میں ہوتا کیا ہے؟ اچھا کھانا،
اور روز کھائیے آپ ماشاء اللہ, روز شیر قورمہ بنائیے ثواب ہے, بازو والوں کو بھی کھلائیے روز ثواب ہے, مٹن مسالے روز کھائیے آرام نہیں ہے, اللہ نے جائز کی ہے. لیکن عید جس کو شریعت میں کہا گیا جس کے ساتھ دو دو رکعت نمازیں ہیں وہ صرف دو ہیں, تو فرماتے ہیں تابعین عیدیں پانچ ہیں. پہلی عید تو فرمایا کیا پیاری بات ہے کہ کوئی دن ہمارا ایسا گزرا ہو کہ جس دن ہم نے گناہ سے بچ کر دن گزارا, گناہ کے قریب نہیں گئے. فرمایا کہ وہ دن ایمان والے کے حق میں عید کا دن ہے. دن میں کوئی گناہ نہ ہوا ہمارے, نہ دل کا, نہ آنکھوں کا, نہ زبان کا. حتیٰ کہ کتاب میں میں نے پڑھا کہ اگر کسی شخص کا کوئی دن ایسا گزرے کہ جس دن اس نے گناہ سے پرہیز کیا, اس کو خوش ہونا چاہیے کہ آج کا دن اس کا کسی نبی کے ساتھ گزرا ہے, کسی نبی کے ساتھ. گناہ ایسے ہیں کہ ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا, آنکھوں کا گناہ, زبان کا گناہ, بد نگاہی, ناپتول میں کمی, کسی کے دل آزار یا ٹارچر کرنا. ایک آدھ بات چلتے چلتے کسی کو اگر بھول دیا تو وہ کیا دل زخمی کر دیا ہے کسی کا. تو گناہوں سے بچ کر اگر کوئی دن گزارتا ہے وہ دن اس کے حق میں عید. دوسرے نمبر پر فرمایا کہ ہم کو اس دنیا سے جانا ہے اور سب کو جانا ہے, لیکن ایمان کی سلامتی کے ساتھ اگر ہم اس دنیا سے جاتے ہیں اور فرشتہ کر کہتے ہیں یا ایتو نفس المطمئنہ ارجع الی ربک راضیہ مرضیہ, او نفس مطمئنہ چلو اللہ کی طرف جو تم سے راضی اور تم اس سے راضی ہو. تو فرمایا کہ وہ دن اس کے لیے عید کا دن ہے کہ اب اس کا حسن خاتمہ ہوا ہے. معمولی بات نہیں, حسن خاتمہ زندگی بھر اس کے لیے فکر کرنی چاہیے. جب آدمی کا خاتمہ ایمان پر ہوگا ماشاءاللہ اس کی حقیقی عید ہو گئی. تیسرا عید کا دن وہ ہے کہ وہ منکم الا واردھا کان علی ربک حتما مغزیہ, ہم میں سے ہر ایک شخص کو پل صراط پر سے گزرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ پل صراط پر سے گزرنا ہے. پل صراط کیا ہے؟ ایک پل ہے جو جہنم کے اوپر بچھایا ہوا ہے, جس کی مسافت کسی حدیث میں تو میں نے نہیں پڑھی لیکن کتابوں میں لکھا ہے, پتہ نہیں لوگوں نے کیسے نقل کی ہے, یا ہو سکتا ہے حدیث میں بھی ہو, یا ضروری ہے کہ ساری حدیثیں مجھے یاد ہوں. لکھا ہے کہ 1500 سال کی مسافت اس سے, بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز. ایک جگہ مولانا بیان کر رہے تھے, ایک دیہات کا بوڑھا کھڑے ہو کر کہا کہ مولانا یہ جھوٹ ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. وہ بولے ارے بھائی حدیث میں ہے, قرآن میں ہے کہ وہ پل صراط جہنم کے اوپر بچھا اور اس کے اوپر سے گزرنا ہی پڑے گا. وہ دیہاتی آدمی پڑھا لکھا نہیں تھا, کہا کہ میں تو نہیں مانتا. پوچھا کیوں بھائی, حدیث اور قرآن میں؟ ارے سیدھے سے کہو نا پھر کہ اللہ کی نیت ہی نہیں ہے پار کرانے کی. دیہاتی کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ کا ارادہ نہیں پار کرانے کا, ورنہ آدمی اس میں سے گزرے گا کیسے؟ لیکن حدیث میں فرمایا کہ کلم ہل بسر, جن کا ایمان سلامتی کا ہوگا, محنت کی ہوگی, پلک جھپکنے کی مقدار میں اس کو پار کر لے گا. بعض چلتے ہوئے, بعض دوڑتے ہوئے, اور بعض کٹ کٹ کے جہنم کے اندر گریں. تو ارشاد فرمایا کہ ہمارا دن عید کب وہ ہوگا؟ جس دن ہم پل صراط پر سے عافیت کے ساتھ گزریں. اور ہر ایک کو گزرنا ہے, انبیاء بھی, صدیقین بھی, شہداء بھی, صالحین بھی. چوتھا فرمایا کہ دوزخ سے بچ کر اگر ہم کو جنت کا داخلہ ملا تو ہمارا حقیقی عید کا دن وہ ہوگا جس کو قرآن نے کہا فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور, جو جہنم سے بچایا گیا, جنت میں داخل کیا گیا, وہ کامیاب ہو گیا, اور دنیوی زندگی تو صرف دھوکے کا سامان ہے. اور آخری بات یہ فرمائی, جس دن ہمیں اللہ کی رضا نصیب ہو اور جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہو جائے, ماشاء اللہ حقیقی عید کا دن ہمارے لیے وہ ہوگا. اور ایمان والوں کا اللہ تبارک تعالیٰ اپنے دیدار سے بہرور فرمائیں گے. آج آدمی خانہ کعبہ کو دیکھتا ہے تو کتنا خوش ہوتا ہے کہ میں اللہ کا گھر دیکھ کر آیا. مسجد نبوی میں نماز کی حاضری کی توفیق ہوتی ہے, یا گنبد خضرا پر نظر پڑتی تو دل کتنا اس کا مچلتا ہے الحمدللہ. ذرا وہ لمحات کیا ہوں گے کہ جب آدمی جنت میں اللہ کا دیدار کرے گا تو واقعی فرما کہ حقیقی عید کا دن وہ. اور قرآن سے ثابت ہجومی ناظر, اتنے چہرے اس دن ایسے ہوں گے حشاش برشاش جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار فرمائے ہیں. عید کے دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ روکھی سوکھی روٹی کھا رہے تھے, سوکھی روٹی کھا رہے تھے, تو لوگوں نے کہا حضرت آج عید ہے اور آپ سوکھی روٹی کھا رہے ہیں؟ فرمایا ہماری حقیقی عید تو اس دن ہوگی جس دن ہم گناہ سے بچ کر زندگی گزارے ہیں. کیا احساس ہے؟ اور آج ہمارے پاس عید کیا جس کا دسترخوان وسیع سے وسیع تر ہو, بلکہ آج کل تو ریڈی میڈ مل رہا ہے, زیادہ محنت مشقت کرنے کی ضرورت بھی نہیں, ساری چیزیں لا کر دسترخوان وسیع کیا. ہم سمجھ رہے ہیں حقیقی عید
یہ ہے کھانے پینے کا نام عید نہیں ہے، کھانا تو روز کھلا، گناہوں سے بچ کر اللہ کی طاعت کے اندر زندگی گزارنا وہ عید کا دن ہے۔ حضرت وہاب ابن منبر رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، وہ عید کے دن بیٹھے رو رہے تھے، عید کے دن رو رہے تھے۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، عید کے دن ملنے کے لیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے جائیے کوئی حرج نہیں، گندوں کے ساتھ ہاتھوں کے ساتھ دل بھی ملائیے، کینے کو ختم کیجیے، اور ملنے میں اس بات کا خیال رکھیے کہ نمازیں فرض ہیں۔ بعض مقامات پر دیکھا کہ خود اپنی مسجد میں ایک سب بھی نہیں ہوتی نمازوں کے اندر، ہم اپنے دل کو یہ کہہ کر تسلی کر لیتے ہیں کہ شاید ملنے کے لیے گئے ادھر کی مسجد میں پڑھ رہے ہوں گے۔ عید کے بعد کی جو نمازیں ہیں وہ فرض نہیں ہیں، عید کے دن کی نمازیں فرض نہیں ہیں، بلکہ بہت سارے لوگ تو لیلۃ الجائزہ میں فجر ہی کے اندر غیر حاضر رہتے ہیں۔ تو وہاں بھی ابن منبر رحمۃ اللہ علیہ عید کے دن بیٹھے رو رہے ہیں، لوگوں نے پوچھا حضرت کیا ہو گیا، کیوں رو رہے ہو، آج تو خوشی کا دن ہے۔ فرما میری خوشی کا دن تو وہ ہوگا جس دن اللہ فرمائیں گے کہ وہ تیرے روزے میں نے قبول کر لیا، تیرے روزے میں نے قبول کیا۔ اصل چیز قبولیت ہے، ہمارے حضرت کی رباعی ہے، کون مقبول ہے کون مردود ہے، بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے۔ آج تو ہم خوش ہیں، میں نے روزے رکھ کے میں نے نمازیں پڑھی اور میں نے یہ کیا وہ کیا، بے شک کیا، لیکن اللہ سے قبولیت کی دعا بھی کرتے رہیے، کون مقبول ہے کون مردود ہے یعنی ریجیکٹڈ، بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے۔ جب تلے گے عمل سب کے میزان میں تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے۔ اس وقت تک نہیں سمجھ میں آتا، ابھی پردہ پڑا ہوا ہے۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دیکھا کہ لوگ عید کے دن کھیل تماشا کر رہے ہیں، اپنے پاس بھی کھیل تماشے ہوتے ہیں، سینما تھیٹر کے اندر باضابطہ لکھا ہوتا ہے عید اسپیشل، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، فلاں پکچر آئی ہے اور عید اسپیشل ہے۔ عید اسپیشل کیا ہوتا ہے، یعنی ہم نے جو تھوڑی بہت نیکی کی تھی بڑا گناہ کر کے ہم نے اس کو ضائع کر دیا۔ تو لوگ کھیل تماشے میں مشغول تھے، حضرت شبلی رحمۃ اللہ تعالی نے دیکھ کر فرمایا کہ لوگ عید کی خوشی میں وعید کو بھول گئے ہیں، عید کی خوشی میں وعید، عید کے معنی خوشی کیا، وعید کے معنی ڈر جو اللہ کی طرف سے سنایا گیا، جیسے وہ حدیث کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کو رمضان کا مبارک مہینہ ملا اور پھر بھی اس کے مغفرت نہ ہوئی ہو، یہ وعید۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ہم ان کے نام لیوا ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، لیکن کیا ان کا تعلیم اور طریقہ کار تھا، دیکھیے فرماتے ہیں کہ لیس العید من لبس الجدید، عید نئے کپڑے پہننے کا نام نہیں ہے، بلکہ عید گناہوں سے بچنے کا اور اللہ کے منشا کے مطابق زندگی گزارنے کا نام ہے۔ عید نئے کپڑے پہننے کا نام نہیں ہے، ہم لوگ نئے کپڑے پہن کر عید سمجھتے ہیں، لیکن فرما رہے ہیں کہ عید اللہ تعالیٰ کے منشا کے مطابق زندگی گزارنے اور گناہوں سے بچنے کا نام ہے۔ آگے کا جملہ فرمایا، عید ان لوگوں کی ہے جنہوں نے توبہ کی، عید کس کی ہے، توبہ کرنے والوں کی، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کل بنی آدم خطاؤں خیر الخطائین التوابون المستغفرون، ابن آدم سے غلطی ہوتی ہے لیکن اس میں بہتر وہ ہے جو توبہ کرنے والا ہو، اور توبہ کے لیے جمعہ کا دن، 27ویں شب، ایسا کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ جب بھی گناہ ہو فوراً توبہ کر لیں، اللہ نے رمضان کے کچھ لمحات ہمیں عطا فرمائے، ہم اس کی قدردانی کریں اور اللہ تعالیٰ آنے والے عید کو حقیقی عید بنائے، اور اگر خدا نخواستہ بشری اعتبار سے کچھ کمی کوتاہی ہوئی ہے، روزے چھوٹ گئے ہیں، تو رمضان کے بعد پہلی فرصت میں اس کو قضا کرنے کی کوشش کریں، اپنے گناہوں پر معافی مانگیں، اللہ تعالیٰ اس عید کو تمام عالم کے لیے عید بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرما کر وہ خوشخبریاں اور انعامات سے سرفراز فرماوے جس کا زبان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم پر وعدہ کیا گیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔